पहली चीज़ मैंने अपने मरहूम वालिद से सीखी थी कि हिम्मत मत हारिए। अगर आप हिम्मत हार जाएंगे तो फिर आप ज़िंदगी में कुछ भी नहीं कर सकेंगे। और आप लोग माशाल्लाह से अपनी अपनी ज़िंदगियों में बड़ी मेहनत करके आप लोगों ने अपना मुकाम पैदा किया है। इन फन हौसलों को बुलंद रखिए। और मेरा मानना यह है कि इंसान की सोच में कभी शिकस्त पैदा नहीं होनी चाहिए। जिस दिन आपकी सोच में शिकस्त पैदा हो गई फिर आप ज़िंदगी में कोई तरक्की नहीं कर सकते। जब तक अल्लाह आपको और हमको ज़िंदा रखेगा हमको जिद्दोजहद करना है, स्ट्रगल करना है, मेहनत करना है, अपनी मंजिल मकसूद की तरफ हमको चलना है। मेरे वालिद ने मुझसे कहा कि अभी तुम सो जाओ, आराम करो, सुबह में बात करते हैं। और जब सुबह हुई तो हम नमाज पढ़ के सो गए थे। तो 10:30-11 बजे मेरे वालिद ने मेरे कमरे के पास आकर कहा कि चलो अभी दारुस्सलाम जाने का है। तो मैं समझा नहीं कि मैं समझा कि भाई ये आदमी है क्या है, अभी हम सब हार गए और ये दूसरे दिन सुबह मुझसे कह रहे हैं कि चलो अभी। तो मीडिया वॉइस, आपकी आवाज। वाला साहब सदर गुजरात मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, मोहतरम जनाब जाफर हुसैन मिराज साहब रुकन असम्बली रियासत तेलंगाना मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के तमाम मुअज़्ज़िज़ सदर व मोतमदीन व ज़िम्मेदारान वो अराकीन बल्दिया और मुहिबान मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, ये पहला इजलास असम्बली के इंतखाबात के बाद बुलाया गया है। गुजरात के असम्बली इंतखाबात के बाद मैं सबसे पहले आप तमाम का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप तमाम ने अपनी अपनी काबिलियत और अपनी अहलियत के मुताबिक इस असम्बली के इंतखाबात में मजलिस के उम्मीदवारों के लिए आपने मेहनत की, जस्तजू की, कुर्बानियाँ दी। मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। दूसरी बात आपसे ये अर्ज़ करना है कि आप तमाम लोग जब अपने अपने मुख्तलिफ असम्बली के विधानसभा और असम्बली हल्क़ात को वापस जाएंगे, मेरी आपसे अदबन गुजारिश है कि आप मेरा शुक्रिया वहाँ की आवाम को भी दीजिए जिन्होंने मजलिस के लिए मेहनत की और मजलिस के उम्मीदवारों के लिए उन्होंने अपने वोट का इस्तेमाल किया। तीसरी बात मुझे आपसे ये अर्ज़ करना है कि ये असम्बली इंतखाबात के नतीजे हमारी ख्वाहिश के मुताबिक नहीं आए। तो मेरा मानना यह है कि सबसे पहली बात तो यह है कि ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला का फ़ैसला है और मशीअत इलाही के फ़ैसले को हमको कबूल करना है। और इंशाअल्लाह ताला हम ये जो फ़ैसला आया है इससे मायूस नहीं है, क्योंकि जमहूरियत है और आवाम ने अपना फ़ैसला दिया है। हम इसको खुले दिल से इसको कबूल भी करते हैं और इंशाअल्लाह ताला जो हम में यकीनन कोई कमज़ोरियाँ हुई होंगी, कोई कमज़ोरियाँ हैं अभी भी, उन कमज़ोरियों को दूर करना अब ये आपकी और मेरी ज़िम्मेदारी रहेगी। और मैं ये नहीं चाहता हूँ कि उन कमज़ोरियों को यहाँ पर बयान करूँ। आप तमाम लोग ज़िम्मेदार हैं, आप ज़मीन पर थे और आपने उन कमज़ोरियों को देखा है। अब हमको और आपको मिलकर उन कमज़ोरियों को दूर करना है। और जैसा कि साबिर भाई ने कहा कि वो कमज़ोरियाँ तंजीमी तौर पर भी होंगी, ऑर्गेनाइजेशन लेवल पर भी होंगी, हमको उन कमज़ोरियों को दूर करना है। कमज़ोरी हो सकता है कि आपसी थोड़े बहुत इख्तलाफात भी रहे होंगे, उस इख्तलाफात को भी दूर करना है। और तीसरा यह है कि हम अपनी जद्दोजहद को जारी रखेंगे। मेरा मानना यह है कि एक सियासी पार्टी के सियासी सफ़र में असम्बली के इंतखाबात हो या कोई भी इंतखाबात के नतीजे हों, हमको इन नतीजों का सामना हर सियासी पार्टी को करना पड़ता है। आज हमको कामयाबी नहीं मिली, यकीनन थोड़ी बहुत हमारे दिल में रंजिश होगी कि भाई हम इतने मेहनत की,
ہم کو کامیابی نہیں ملی، مگر یاد رکھیے کہ یہ حالات سے ہر ایک کو گزرنا پڑتا ہے۔ جب میں پہلی مرتبہ آج سے 28 سے 29 سال پہلے جب اپنا پہلا اسمبلی کا الیکشن کا ٹکٹ مجلس نے مجھے دیا تھا، تو اس وقت مجلس کے بہت سے اراکین اسمبلی حیدرآباد میں تھے، تو سوائے میرے تمام لوگوں کو، تمام امیدواروں کی کامیابی نہیں ملی۔ وہ اسمبلی کے انتخابات میں ان کو شکست ملی، ہار گئے تھے۔ میں واحد رکن اسمبلی منتخب ہوا تھا۔ تو الحمدللہ جو پہلی چیز میں نے اپنے مرحوم والد سے سیکھی تھی کہ جب میں اسمبلی کا الیکشن کا سرٹیفکیٹ لے کر، اس وقت اس زمانے میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین نہیں تھی، بیلٹ پیپر سے کاؤنٹنگ ہوتی تھی، تو بیلٹ پیپر کی کاؤنٹنگ 24 گھنٹے، کبھی 35 گھنٹے بھی چلتی تھی۔ خیر بہرحال میں رات میں بہت رات ہو گئی تھی، میں اپنا سرٹیفکیٹ لے کر جب اپنے گھر کو گیا اور اپنے والد مرحوم سے ملاقات کی، تو انہوں نے، مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، میں نیا سیاست میں تھا، مجھے ان تمام حالات کی باتیں نہیں معلوم تھی۔ آج بھی مجھے تھوڑی بہت باتیں آتی ہیں، بہت سی باتیں سمجھ میں نہیں آتی۔ تو ہمارے والد نے مجھ سے کہا کہ ابھی تم سو جاؤ، آرام کرو، صبح میں بات کرتے ہیں۔ اور جب صبح ہوئی تو ہم نماز پڑھ کے سو گئے تھے، تو 10:30 11 بجے میرے والد نے میرے کمرے کے پاس آ کر کہا کہ چلو ابھی دارالسلام جانے کا ہے۔ تو میں سمجھا نہیں، کہ میں سمجھا کہ بھائی یہ آدمی ہے کیا ہے، ابھی ہم سب ہار گئے اور یہ دوسرے دن صبح مجھ سے کہہ رہے ہیں کہ چلو ابھی۔ تو آپ اندازہ نہیں کر سکتے، جب ہم دارالسلام کو گئے حیدرآباد میں، تو قریب 10 سے 15 دن تک دارالسلام میں صرف 3 لوگ بیٹھتے تھے۔ ایک میرے مرحوم قائد، میرے والد مرحوم، میں، اور ہمارے پاس ایک آفس میں کام کرنے والے رزاق صاحب۔ تو 15 دن ہم لوگ اکیلے بیٹھتے تھے۔ کوئی لوگ، بہت سے مجلس کے لوگوں میں مایوسی تھی، غم تھا، مگر 15 دن کے بعد لوگ آتے گئے۔ مجھ سے ہمارے مرحوم والد نے بڑی محنت کروائی۔ میں نے آج جو کچھ بھی، میں آج یہاں پر آپ کے سامنے کھڑا ہوں، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا بہت بڑا کرم ہے، اور اللہ نے اپنے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل میں مجھے یہاں تک لایا، اور میرے مرحوم والد کی اور میری ماں کی دعائیں ہیں کہ میں یہاں تک آیا ہوں۔ تو آپ تمام کو صرف یہی بات آپ سے عرض کرنا چاہوں گا کہ ہمت مت ہاریے۔ اگر آپ ہمت ہار جائیں گے تو پھر آپ زندگی میں کچھ بھی نہیں کر سکیں گے۔ اور آپ لوگ ماشاءاللہ سے اپنی زندگیوں میں بڑی محنت کر کے آپ لوگوں نے اپنا مقام پیدا کیا ہے انفرادی طور پر، تو یہ بھی ایک کڑی ہے، ہم کو محنت کرنا ہے۔ ہم اپنے حوصلوں کو بلند رکھیں گے، اور جو ہماری کمزوریاں ہیں، تنظیمی کمزوری ہوں گی، جو بھی ہوں گی، ہم اس کو دور کریں گے۔ اور میں بھی آپ سے وعدہ کر رہا ہوں کہ میں نے اسمبلی کے انتخابات کے دوران، چناؤ کے دوران، میں نے عوام سے وعدہ کیا تھا، گجرات کی عوام سے وعدہ کیا تھا کہ میں الیکشن کا نتیجہ چاہے کچھ بھی آ جائے، میں گجرات کو آتا رہوں گا، الیکشن لڑتا رہوں گا، جد و جہد کرتے رہیں گے۔ تو میری آپ سے گزارش یہ ہے کہ اپنے حوصلوں کو بلند رکھیے، اور ہم لوگ انشاءاللہ تعالی مل کر پھر سے اپنی پارٹی کو اور مضبوط کریں گے۔ الحمدللہ ہمارے کارپوریٹر گجرات میں ہیں، ہماری پارٹی ہے، آپ تمام لوگ ہیں، تو ہم لوگ اس کو لے کر آگے بڑھیں گے۔ اور جیسا کہ صابر بھائی نے کہا کہ آنے والے مہینوں میں یہاں پر میونسپلٹی کے اور پنچایت کے بھی اسمبلی انتخابات ہونے جا رہے ہیں، ہم لوگ اس میں بھی محنت کریں گے، اپنی پارٹی کو مضبوط کریں گے، اور دیکھتے دیکھتے آپ دیکھیں گے کہ 5 سال ایسے ہی چلے جائیں گے۔ شاید یہ قرب قیامت کی نشانیوں میں ایک نشانی ہے کہ وقت تیزی سے گزرتا ہے، تو دیکھتے دیکھتے آپ دیکھیں گے 5 سال ایسے ہی آ جائیں گے، اور آپ بولیں گے کہ ہاں کل ہی ہم بیٹھ کر مشتاق صاحب کے اس فارم ہاؤس میں ہم بیٹھ کر اسد الدین اویسی نے ہم سے کہا تھا کہ ہم لوگ اپنے جد و جہد کو جاری رکھیں گے۔ تو میری آپ سے گزارش ہے کہ محنت کریے،
اپنے حوصلوں کو بلند رکھیے، اور میرا ماننا یہ ہے کہ انسان کی سوچ میں کبھی شکست پیدا نہیں ہونی چاہیے۔ جس دن آپ کی سوچ میں شکست پیدا ہو گئی پھر آپ زندگی میں کوئی ترقی نہیں کر سکتے۔ جب تک اللہ آپ کو اور ہم کو زندہ رکھے گا، ہم کو جد و جہد کرنا ہے، سٹرگل کرنا ہے، محنت کرنا ہے، اپنی منزل مقصود کی طرف ہم کو چلنا ہے۔